बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे में लाहौर के अंदर कुछ कार्रवाइयां चल रही हैं, उससे मतलब आप लोगों का बहुत सवाल होता है कि लाहौर के अंदर जो निकाह को चैलेंज किया गया है उसके अंदर क्या प्रोसीडिंग्स हैं, वो किस तरह चैलेंज किया गया है। बहुत सारे लोगों को ये तो उनके इश्यूज आ रहे हैं कि लोगों का यह सवाल होता है कि वो चैलेंज क्या किया गया है, क्योंकि कुछ कन्फ्यूजन्स हैं हमारे दोस्तों के दरमियान कि शायद खुला होनी चाहिए या तकजीब निकाह होनी चाहिए। तो मैं कुछ थोड़ा आप लोगों को दोनों के दरमियान जो फर्क है ना वो आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। खुला बेसिकली डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज ऑन द बेसिस ऑफ खुला के एक हम सूट फाइल करते हैं जिसके अंदर खातून किसी भी रीजन की बिना पर अपने निकाह की तनसीख ले सकती है। और इसमें अगर खातून खुद अब किसी और के जरिए केस करती है तो इसमें ऐसी भी मिसालें मौजूद हैं कि कोई किसी को पावर ऑफ अटर्नी दे के भी खुला ले सकता है, और कोई किसी को अपनी तरफ से नॉमिनेट करके उसको ये इख्तियार दे करके वो मेरी जगह केस दायर करें और ये मैं चाहती हूँ कि खुला हो जाए तो वो खुला हो जाती है। खुला के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि खुला आप तब लेते हैं जब आप निकाह नामे को तस्लीम करते हैं। जब आप उस शादी को तस्लीम करते हैं तो आप खुला के अंदर जाते हैं। अब दूसरी तरफ है तकजीब निकाह, जैक्टिटेशन ऑफ मैरिज जिसको कहते हैं। हमारा एक तरीक़ेकार ये भी होता है किसी शादी को ख़त्म करने का, जो कि हमने इस मुकदमे के अंदर मेरे से कबल ही जिब्रान नासिर साहब ने और फाज सिद्दीकी साहब ने लाहौर के अंदर दायर कर रखा है, जिसके अंदर अगली तारीख जो है वो नवंबर की है और वो भी आप लोगों को अपडेट कर देंगे। उसके अंदर आज एक नई डेवलपमेंट भी हुई है, वो भी आप लोगों के सामने रखेंगे। जैक्टिटेशन ऑफ मैरिज हम तब करते हैं जब हम निकाह को झुटलाते हैं, उर्दू में इसको तकजीब निकाह कहते हैं। जब आप ये कहते हैं कि ये निकाह सिरे से हुआ ही नहीं है, ये निकाह मुकम्मल तौर पर वॉइड है, ये निकाह है ही नहीं, जब आपने ये मौक़िफ़ लेना होता है तो आप तकजीब निकाह के दावे में जाते हैं। जब आप ये कहते हैं कि शादी हुई है, बिल्कुल शादी एग्जिस्ट करती है, लेकिन अब हम इस शादी में अलहदगी चाहते हैं, इसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो तब आप जाते हैं तनसीख निकाह में या डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के अंदर। या आप जिसको औरत अगर लेती है तो औरत के पास ये राइट, अगर तो निकाह नामे के अंदर औरत को तलाक करने का राइट दिया गया है तो वो तलाक कर लेती है, अदरवाइज औरत के पास डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज ऑन द बेसिस ऑफ खुला का राइट मौजूद है हमारे लॉ ऑफ लैंड के मुताबिक। और यहाँ इस तरह के भी खुला के मुकदमात हुए हैं जिसमें जो हस्बैंड होता है उसको नोटिस मिल भी रहे हैं, नहीं भी मिल रहे, तो ऑनरेबल कोर्ट जो है वो एक्स पार्टी करके मामले को एक तरफा सुन के भी खुला की डिक्री पास कर देती है, जिससे दोनों फ्रीकैन के दरमियान जो है वो तलाक जैसा माहौल, निकाह जो है वो तनसीख हो जाता है, खत्म हो जाता है और दोनों पार्टीज अलग-अलग हो जाती हैं। इससे कबल भी हम लोग इस तरह की चीज़ों के ऊपर जो व्लॉग्स करते होते हैं कानूनी तौर पर, वो हम क्लियर कर चुके हैं, लेकिन वो बहुत पुराना है। मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ, इस मौजूदा केस से रिलेट करके आप लोगों को समझा रहा हूँ कि इस मौजूदा केस के अंदर किस तरह से इस निकाह को ख़त्म करवाने के लिए मुद्दई मुकदमा की तरफ से रुजू किया गया है। अब इस मुकदमे के अंदर सूरत हाल ये है कि चूंकि इस मुकदमे के अंदर मुद्दई मुकदमा और उनके जो वकील साहब हैं जो शुरू से इस मामले को हैं या इस केस को लड़ रहे हैं, जिब्रान नासिर, उनकी तरफ से इस मामले के लिए, इस निकाह को ख़त्म करवाने के लिए तकजीब निकाह का दावा दायर किया गया लाहौर के अंदर। लाहौर के अंदर इसलिए दायर किया गया चूंकि वो निकाहनामा लाहौर के अंदर था, और उस वक्त जब ये दायर किया गया, दायर वालिदैन की तरफ से किया गया बच्ची के ब्याह पर, लेकिन लाहौर के अंदर इसलिए दायर किया गया चूंकि उस वक्त बच्ची जो है वो लाहौर के अंदर रिजाइडिंग थी। ये 23 जुलाई से पहले ही निकाह नामे को ख़त्म करवाने के लिए, बेसिकली उसको झुटलाने के लिए कि कोई निकाह नामा एग्जिस्ट नहीं करता, हम इस निकाह को सिरे से नहीं मानते, इसलिए तकजीब निकाह का दावा दायर किया गया। अगर इस निकाह को वालिदैन मानते हैं, उनके वकला मानते हैं, तो फिर बेहतरीन तरीक़ेकार तो ये है कि आप खुला का दावा दायर कर सकते हैं, और खुला 15 से 20 दिन के अंदर भी, 10 दिन के अंदर भी, हमारे पास ऐसी मिसालें हैं कि 5 से 10 दिन के दरमियान भी इस मामले को डिक्री करवा लिया जाता है। लेकिन चूंकि तकजीब निकाह के लिए आपने तमाम लोगों को पार्टीज बनाना होता है, उसमें जो कंसर्न यूनियन काउंसिल होती है उसका भी मौक़िफ़ आना होता है, जो कंसर्न निकाह करवाने वाले लोग हैं उन्होंने भी उसके अंदर आना होता है, और इसलिए तमाम लोगों की एविडेंस के ऊपर टाइम लगता है। और अगर अदालत कन्विंस होती है, क्योंकि ये छोटा मामला नहीं है, निकाह हमारे इस्लाम के अंदर निकाह की बहुत ज़्यादा हैसियत है, निकाह बहुत बड़ी चीज़ मानी जाती है, इसलिए उसको ख़त्म करने के लिए हमारी अदालतें भी, हमारा लॉ ऑफ लैंड भी जो है वो जल्दबाजी में नहीं जाता, बल्कि उस निकाह को झुटलाने के मामले के ऊपर पूरी एविडेंस लेता है। अगर आप ये साबित कर सकते हैं, अगर आप कोर्ट को कन्विंस कर सकते हैं कि ये निकाह सिरे से ही झूठा है, तो फिर वो इस निकाह नामे को वॉइड करार देने के लिए, इसको, इसकी तकजीब के लिए, इसको बिल्कुल सिरे से खत्म करने के लिए ऑर्डर पास करते हैं। इसी वजह से जो मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी है, उनके बिहाफ पर अपनी बच्ची के माइनर डिक्लेयर होने के बाद इस मुकदमे को दायर किया गया। जब मेडिकल बोर्ड का डिसीजन आ गया, मेडिकल बोर्ड ने ये डिक्लेयर कर दिया कि बच्ची माइनर है और बच्ची खुद से इस चीज़ को फाइल नहीं कर सकती, साइन ही नहीं कर सकती,
کسی کانٹریکٹ کے اندر جا ہی نہیں سکتی، اور نکاح نامے کے اندر چونکہ غلط عمر لکھی گئی ہے، غلط قسم کے قوائف ہیں، اور جس یونین کونسل سے نکاح نامے کو ایسوسیٹ کیا جا رہا ہے اس یونین کونسل نے سیدھا انکار کر دیا ہے کہ اس یونین کونسل کے اندر اس نکاح سے متعلق کوئی مواد موجود نہیں ہے، کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ جو ہمارے کنسرنڈ ادارے ہوتے ہیں جہاں پر نکاح نامہ، جب آپ نکاح بناتے ہیں، نکاح نامے کی پرتیں فل کرتے ہیں، دونوں فریقین سائن کرتے ہیں، گواہان سائن کرتے ہیں، نکاح کا جو نکاح خان ہوتا ہے وہ سائن کرتا ہے، اس کے بعد نکاح رجسٹرار اپنی سٹیمپ کرتا ہے، سائن کرتا ہے، تو اس کے بعد آپ کنسرنڈ یونین کونسل میں، جس یونین کونسل کی جورسڈکشن کے اندر وہ نکاح نامہ لکھا جا رہا ہے، سائن کیا جا رہا ہے، اس یونین کونسل کے اندر اس کو سبمٹ کرتے ہیں، تو آپ کو ایک میرج سرٹیفکیٹ، ایک کمپیوٹرائز قسم کا میرج سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا جاتا ہے۔ پھر آپ نکاح نامے کو الگ سنبھال لیں اور اس میرج سرٹیفکیٹ کو آپ ہر جگہ شادی کے ثبوت کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ موسٹلی اسی میرج سرٹیفکیٹ کو ہی نکاح کے ثبوت کے طور پر، شادی کے ثبوت کے طور پر لوگ کیری کرتے ہیں۔ لیکن اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو نکاح کے اندر نکاح کو ایگزیکٹلی باطل نہیں کہا جاتا۔ بہت سارے لوگ نکاح نامے کی رجسٹریشن میں تاخیر بھی کرتے ہیں، دیر بھی ہو جاتی ہے، اس کے لیے ایک مجوزہ فیس ہوتی ہے، ایک طے کردہ فیس ہوتی ہے، ایک مناسب سا ایک جرمانہ کہہ لیں یا فیس کہہ لیں، وہ آپ نے جمع کروانی ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ کا نکاح نامہ رجسٹر ہو جاتا ہے، اور وہ کنسرن یونین کونسل نادرا کا پرنٹڈ ایک فارم آپ کو ایشو کرتی ہے، اور اس کا ریکارڈ نادرا کے پاس بھی منسلک، ان کی جو آپس میں سسٹم منسلک ہوتا ہے اس سے نادرا کے پاس بھی وہ ریکارڈ چلا جاتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ خالی نکاح نامے کی بنیاد پر آپ کسی کی شادی کو سرچ نہیں کر سکتے سرکاری ریکارڈ کے اندر، لیکن اگر آپ کے پاس وہ میرج سرٹیفکیٹ ہوگا، نادرا کا ریکارڈ ہوگا، وہ آپ کا رجسٹرڈ ہوگا، تو آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ موجودہ کیس کے اندر صرف نکاح نامہ موجود ہے، اور نکاح نامے کے اوپر بے شمار قسم کی غلطیاں ہیں۔ نکاح نامے کے اوپر بچی کی عمر غلط لکھی گئی ہے، نکاح نامے کے اوپر جن لوگوں نے سائن کیے ہیں، جو نکاح خان بنا ہے وہ وہاں کا نکاح خان ہے نہیں، جس نکاح رجسٹرار نے یہ نکاح کیا ہے اس کی جو کنسرنڈ یونین کونسل ہے یا جہاں پہ اس کا پورا ریکارڈ ہے وہاں پر اس کا ریکارڈ مل نہیں رہا، تو اس وجہ سے اس معاملے کو نکاح کو تسلیم کیے بغیر اس کو ختم کروانے کے لیے تکذیب نکاح کا دعویٰ دائر کیا گیا، جو کہ لاہور کے اندر پینڈنگ ہے، اور اس معاملے کو لاہور کے اندر سول کورٹ کے اندر فائل کر دیا گیا تھا 23 جولائی سے پہلے ہی، جب بچی یہاں پہ موجود تھی، بچی کی لاہور کے اندر موجودگی کی صورت میں ہی اس کو دائر کیا گیا تھا، اور لاہور کے سول جج ایاز محمود صاحب کے پاس یہ معاملہ چل رہا تھا۔ 8 اکتوبر کو جس دن جو لاہور کے اندر بچی کے نام سے والدین کے خلاف 2000 بنام مہدی کاظمی وغیرہ کے مقدمے کی سماعت تھی، اسی دن ہی یہ معاملہ ایاز محمود صاحب کے پاس بھی فکس تھا، کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا کہ جن چیزوں کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے ان چیزوں کو ہم آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں، جن چیزوں کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ان چیزوں کو ہم آپ کے سامنے نہیں رکھتے، اور کچھ چیزوں کو آپ کے سامنے نہیں رکھا جا سکتا، اس کی کئی ساری ریزنز ہوتی ہیں۔ لیکن چونکہ اب ایک بحث چل رہی ہے کہ تنسیخ نکاح ہونا چاہیے، تکذیب نکاح ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے، تو وہ آپ لوگوں کو، جو خاص کر ہمارے ویورز ہیں جو اس کیس کو فالو کر رہے ہیں، وہ لوگ جو ہیں ان لوگوں کو یہ جاننا ضروری ہے ان لوگوں کے لیے کہ اگر جبران ناصر نے یہ اسٹریٹجی بنائی ہے کہ اس کے لیے تکذیب نکاح کے اندر جایا جائے اور اس کے اندر تنسیخ نکاح کے اندر نہ جایا جائے، تو اس کی ریزن کیا ہے۔ آسان الفاظ میں آپ لوگوں کو میں صرف ایک دفعہ ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ یہ معاملہ تکذیب نکاح میں اس لیے لے جایا گیا چونکہ ہمارا ماننا ہے کہ یہ نکاح غلط ہے۔ میرے سے مراد مہدی علی کاظمی جو مدعی مقدمہ ہے، اور اس وقت جو یہ سوٹ فائل کیا گیا، یہ جو تکذیب نکاح کا دعویٰ دائر کیا گیا، ان کے مطابق جو ان کی لیگل ٹیم ہے اس وقت یہ دائر کرنے والے جبران ناصر اور فاضل صدیقی صاحب ہیں، تو انہوں نے یہ دائر اس لیے کیا کیونکہ ہم اس نکاح نامے کو تسلیم نہیں کرتے۔ اس نکاح نامے کو جھٹلانے کے لیے ہمارے پاس بے شمار وجوہات ہیں، بے شمار وجوہات کی بنا پر ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نکاح نامہ جھٹلایا جانا چاہیے، اس نکاح نامے کو ڈکلیئر کر دینا چاہیے کہ یہ بوگس ہے، یہ ہے ہی نہیں سرے سے، اور جب آپ یہ والی کنٹینشن رکھیں گے تو آپ کو تکذیب نکاح کا دعویٰ کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر آپ اس شادی کو تسلیم کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شادی بالکل صحیح ہے، یہ شادی بالکل ہوئی ہے، شادی ایگزسٹ کرتی ہے، آپ نے اس کی ایگزسٹنس ماننی ہے، تو پھر آپ لوگ ڈیزولوشن آف میرج آن دی بیسس آف خلا پر جا سکتے ہیں۔ خلا کے اندر کئی طرح کی ریزنز ہیں، آپ کی کنسنٹ زبردستی لی گئی ہے، آپ کو مار دھاڑ کر کے، آپ کے اوپر پریشرائز کر کے، آپ کو کسی بھی طرح سے اگر یہ چیز لی گئی ہے تو آپ اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو نکاح نامے کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ آپ یہ کہیں گے کہ میں اس نکاح کو تسلیم کرتی ہوں، بالکل یہ نکاح ہے، اور اس کے بعد آپ خلا کے اندر جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں نے اس نکاح کو تسلیم نہیں کرنا، یہ نکاح ہے ہی نہیں، جو کہ والدین کا موقف ہے، اور یہ مقدمہ والدین کے بیہاف پر دائر کیا گیا ہے۔ دوسری طرف میں آج سے ایک روز قبل بھی کچھ چیزوں کی کنٹروورسیز کو کلیئر کر چکا ہوں
کہ ہمارے پاس ابھی تک کوئی ایسی کنفرمیشن نہیں ہے کہ بچی نے ایسا کوئی بیان دے دیا ہے. اگر بچی اس طرح کا بیان دے دیتی ہے تو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اس سے اچھی چیز کوئی نہیں ہوگی اس مقدمے کے اندر. اور اگر ایسی کوئی چیز ہوتی تو یہ مقدمے کے اندر ابھی تک ساری کایا پلٹ چکی ہونی تھی اور معاملہ جو ہے وہ بالکل سرے سے ختم ہو چکا ہونا تھا. اور میرا خیال ہے کہ ایک ہی ہفتے کے اندر اندر ملزمان میں دوبارہ جیل کے اندر ہونا تھا. اور جن ملزمان کو پروٹوکول کی وجہ سے، جن ملزمان کو مصروفیت کی وجہ سے ٹچ نہیں کیا جا رہا، گرفتار نہیں کیا جا رہا، ان کے لیے پروسیڈنگ ہی نہیں کی جا رہی، پروسیس ہی نہیں کیا جا رہا، ان لوگوں کی گرفتاری کے لیے بھی چھاپے شروع ہو چکے ہونے تھے اگر اس طرح کا بیان سامنے آ چکا ہوتا. لیکن چونکہ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں، جو میری اطلاعات ہیں، میں غلط ہو سکتا ہوں، کسی کو غلط نہیں کہہ رہا، لیکن میری اطلاعات کے مطابق ایسا کوئی بیان بچی کی طرف سے نہیں آیا. میں نے کل بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا، شاہد حسین صاحب کے ساتھ بھی میں نے دوبارہ کنفرم کیا تھا، آج صبح کے ویلاگ کے اندر بھی ہم نے گپ شپ میں اس چیز کا ذکر کیا تھا، کل کے میرے ویلاگ کے اندر بھی ذکر کیا تھا، کل کیٹیگوریکلی اسی چیز کے اوپر ویلاگ کیا تھا کہ ابھی تک ہمارے سامنے کوئی ایسا بیان نہیں ہے کہ جس کے اندر بچی نے اس نکاح نامے کو جھٹلا دیا ہو. اگر وہ اس کو جھٹلا دے تو پھر تو معاملات سارے کلیئر ہو جائیں گے اور کراچی کے اندر یہ پروسیڈنگز جو ہیں وہ آلموسٹ کراچی کے اندر ہی شفٹ ہوں گی ساری. تو کراچی کے اندر پروسیڈنگز کو کر کے اس کے اوپر یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ معاملہ پہلی ہی تاریخ کے اندر نمٹایا جا سکتا ہے اور کرمنل کیس کے اندر بھی بہت زیادہ سپورٹ ملے گی اگر بچی کا یہ بیان آ جاتا ہے. فردر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھوں گا. اگلے مہینے کی 9 تاریخ کو لاہور کے اندر تکذیب نکاح کے دعوے کی فردر پروسیڈنگز ہیں. اس سے پہلے بھی اگر کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی، کوئی اپڈیٹ ہوگی تو آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن اس وقت تک آپ کو یہ بتانا ضروری تھا کہ تکذیب نکاح کے اندر جبران ناصر کیوں گئے ہیں اور تنسیخ نکاح کے اندر کیوں نہیں گئے. تو امید ہے کہ میں نے آسان الفاظ میں آپ لوگوں کو سمجھانے کی جو کوشش کی ہے وہ آپ لوگ سمجھ چکے ہوں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.